السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا ایپیسوڈ چل رہا ہے ایپیسوڈ 59. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ کوالیفیکیشنز کو عربی میں کیا کہتے ہیں. کوالیفیکیشنز کے لیے عربی میں لفظ آتا ہے مؤہلات. میم پر پیش مؤہ چھوٹی ہا, ٹھیک ہے, ہا پر تشدید, ہا پر زیر, مؤہلا تن تا دو پیشتن, مؤہلاتن کوالیفیکیشنز. مثال کے طور پر آپ کو اردو میں کہنا ہے کہ آپ کی کوالیفیکیشنز کیا ہیں, مطلب آپ کی تعلیم کہاں تک ہے, ٹھیک ہے, آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے. تو آپ پوچھ سکتے ہیں ما ہیا مؤہلاتک, مؤہ پر زیر, لا تو تا پر پیش آ جائے گا, کاف زبر کا, ٹھیک ہے. ما ہیا مؤہلاتک, سوال نشان, کہ آپ کی کوالیفیکیشن کیا ہے, یعنی آپ نے کہاں تک پڑھا ہوا ہے,